अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरा व्हाट्सएप चैनल जो है वो उसको भी जरूर जो है वो आप लोग ज्वाइन करें, और क्योंकि आपको यहाँ पर जिसको वीडियो नहीं मिलती तो वहाँ पर वीडियो अनाउंसमेंट लाइव वगैरह जो कुछ भी होगा वो सब मैं वहाँ पर जो है वो शेयर करूंगा। शॉर्ट्स है या जो कुछ भी है, हर चीज के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिलेगी। जिनको यहाँ से कुछ मतलब मेरी वीडियोस नहीं मिल पा रही तो वो वहां से आप लोगों को मिल जाएंगी। बहुत ही ज्यादा इम्पोर्टेंट जो है वो चीज लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए। आपको पता है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की काबिशों के बाद बहुत सारे हाथों में आग लगी हुई है, और पाकिस्तान को अभी जो है वो सऊदी प्रिंस ने बुलाया। क्यों बुलाया इसके ऊपर बात करते हैं। साथ ही साथ जो है आपका इस वक्त ईरान और अमेरिका के दरमियान क्या मामला होने वाले हैं, जरा सी उसके ऊपर रोशनी डालूंगा। नेतन्याहू का पुतला जलाया गया है, उसके ऊपर भी जरा सी बात करेंगे। दुनिया अगर इसराइल के खिलाफ है तो खुल के क्यों मैदान में नहीं आती, इसके ऊपर कोशिश करेंगे और दीगर खबरों को भी हिस्सा बनाएंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर आपको पता है कि हमारे जो हरदिल अजीज मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब हैं और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, उनको बुलाया गया है सऊदी अरब के प्रिंस सलमान ने। तो उन्होंने बुला के क्यों बुलाया है, रजब तैयब अर्दोगान को भी क्यों बुलाया है, ये एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए हुआ क्या है, पाकिस्तान ने जो इतना बड़ा स्टेप लिया है जिसके बाद से जो है वो एक कहते हैं ना कि कुफ्र टूटा खुदा करते करते ऐसे करके जो कहा जाता है, तो वो चीज जो है वो हुई है। अब उसमें जो है आपका मोहम्मद बिन सलमान, जब ये सारी चीजें हुई मतलब मजाक नाकाम नहीं हुए, अभी भी आज भी ट्रंप ने कहा कि भाई बहुत चीजों के ऊपर इत्तेफाक हो गया था, सिर्फ और सिर्फ ईरान जो है वो अपने जो जितने भी दिफाई असासे हैं उनको तबाह करने के लिए राजी नहीं हो। कोई भी क्यों होगा इसको ये समझाना बहुत जरूरी है। अच्छा, उसको अमेरिका को क्या तकलीफ है? अमेरिका को कोई तकलीफ नहीं है। बेसिकली जो तकलीफ है वो है इसराइल को अपनी एग्जिस्टेंस पे। पहले आप दुनिया के ऊपर कब्जा करते हो, उनको कत्ल करते हो, डर डरने से आके कहते हो कि मैं इनको खत्म कर दूंगा, मैं मुसलमानों को कत्ल कर दूंगा, जो मेरे खिलाफ आएगा उस पर मैं बमबारी करूंगा, और ये वो मतलब केवल तोड़ू फोड़ू जिसके कहा जाता है ना, टोटल तोड़ू फोड़ू बने में, लेकिन उनको उनके खिलाफ कोई भी बात नहीं करेगा। अगर यही बात पाकिस्तान करे, यही बात ईरान करे, यही बात अफगानिस्तान करे, तो फौरन जो है वो अमेरिकन फौजें उतर जाती हैं और जो है वो धड़म धड़ूस शुरू कर देंगी। लेकिन नेतन्याहू क्योंकि इनका प्यू है तो जाहिर है कि वो तो उनका प्यू को तो प्यू प्यू करेंगे, कोई भी बात नहीं। अच्छा, मैं आप लोगों को बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज बताता हूँ यहाँ पर। देखें, एक बात याद रखें कि रजब तैयब अर्दोगान ने कल धमकी दी है कि इसराइल को हम जो है वो बहुत गंदा सबक सिखाएंगे, और ऐसा सबक सिखाएंगे कि दुनिया याद रखेगी और इसराइल को याद रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसराइल बचेगा नहीं। ये रजब तैयब अर्दोगान की, क्योंकि उनको पता है कि अब इनकी बारी है। ईरान जो है उसमें और तुर्की में क्या फर्क है, देखें अभी हम अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते, क्योंकि ईरान के बारे में पता ही नहीं था कि ईरान जो है वो इस कदर जो है माशाल्लाह से उभर के आएगा। ये तो पता था कि बड़ी ताकत है, एक पावरफुल नेशन है, लेकिन मिसाइल और टेक्नोलॉजी का इस तरीके से इस्तेमाल भले से अलाइज के साथ हो, वो एक बड़ा सरप्राइज था। अब रजब तैयब अर्दोगान जो है, क्या उनकी इतनी एबिलिटी है कि वो इसराइल को जो वहां से तुर्की से बैठ के इतने गंदे गंदे जो मैसेजेस दे रहे हैं कि तुम्हें तबाह कर देंगे या तुम्हें वो खत्म कर देंगे, सबक सिखाएंगे, क्या रजब तैयब अर्दोगान जो है वो इतने कैपेबल हैं? इसका कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि इनके पास जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है, न्यूक्लियर नहीं है, लेकिन हो सकता है कि उनका भी किसी भी वक्त ये घूम जाए। हो सकता है इतने अरसे में, जब तक ये ईरान के ऊपर हमला हो गया, ईरान की और इनकी जंग हो गई, तो हो सकता है इतने अरसे के अंदर उन्होंने कुछ ना कुछ कर दिया। मे बी पॉसिबल कि बहुत बैक से उन्होंने बहुत सालों पहले से उन्होंने तैयारी करके रखी हो, कि उनको पता है कि ये वक्त आने वाला है। तो क्या ऐसी सिचुएशन में अमेरिका इन पे हमला करेगा? रिमेंबर, अमेरिका हो या नेटो हो, यूनाइटेड नेशन या जितने भी क्रिश्चियन कंट्रीज हैं, इन लोगों का कोई भरोसा नहीं किया जा सकता। आज ये तुर्की जो है वो नेटो का तो है एलाइज है, लेकिन उसके हक में जो है ना ये लोग कोई भी खड़े नहीं होगा। हालांकि देखा जाए तो डोनाल्ड ट्रंप से, नेतन्याहू से दुनिया तपी हुई है। फ्रांस के अंदर इनके खिलाफ बात हो रही है, स्पेन में जो है उनके खिलाफ बात हो रही है, इटली में इनका पुतला जलाया जा रहा है नेतन्याहू का, ठीक है। उसके अलावा जो आपके और कंट्रीज हैं वहां आधा नेतन्याहू का, आधा जो है वो डोनाल्ड ट्रंप का पुतला जलाया जा रहा है। मतलब ये सारी चीजें नफरत हो रही है। और हंगरी में जो है वो जो नेतन्याहू का सपोर्टर, यहूदियों का सपोर्टर था,
جو 16 سال سے حکومت کر رہا تھا، اس سے نفرت میں اور اسرائیل سے نفرت میں لوگوں نے ایک نئے کینڈیڈیٹ کو جو ہے وہ جو کھڑا ہوا الیکشن میں اس کو ووٹ دے دی، کیونکہ اس نے ذرا سی جو ہے وہ بات کی تھی اسرائیل کے خلاف۔ باقی کسی نے کچھ بھی نہیں کہا، نہ اس نے کوئی زیادہ ایگریشن دکھایا یا کوئی ایسا بیان دیا کہ نہیں اچھا کیا برا کیا جو بھی، وہ نہیں، اس نے ذرا سی بات کی کہ یہ چیز غلط ہو رہی ہے، اس پہ لوگوں نے اس کو ووٹ دیا۔ آپ یہ دیکھیے دنیا کے اندر رجیم چینج ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ چیز اب آپ کو جاری ساری ہوتی ہوئی نظر آئے گی۔ ایک بریکنگ نیوز دیتا ہوں، بریکنگ نیوز یہ ہے کہ جو آپ کا یہ ناگالینڈ ہے، ادھر جو باقاعدہ جھنڈے لگنے شروع ہو گئے اور انڈیا سے وہ الگ ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، انڈیا سے ناگالینڈ منی پور الگ ہو چکے ہیں۔ خالصتان بھی ابھی کبھی بھی کسی بھی وقت آزادی کا اعلان کر دے گا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ انڈیا میں بڑی تباہی مچ رہی ہے، ایون یہ کہ انڈیا میں جو منی پور میں انہوں نے آگ لگائی ہے، کئی لوگوں کو زندہ جلایا مارا، اس کے خلاف احتجاج ہو رہا ہے، بہت بڑے پیمانے پر احتجاج ہو رہا ہے۔ کسی بھی وقت نریندر مودی کو جو ہے وہ بی جے پی کا جو ہے مطلب سمجھنے کہ منی پور اور ناگالینڈ اور خالصتان سے جو ہے وہ بہت بڑا اٹیک ہوگا، یہ ان لوگوں کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی۔ ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بتا دوں، ربو پورا جہاں پر سیما حیدر واقع ہے، پاکستان سے بھاگ کے جو عورت گئی ہے یا اغوا کر کے لے گئے جو بھی کیے، تو وہاں سے بھی ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ نریندر مودی اور بجرنگ دل کے اور آر ایس ایس کے خلاف اٹھنے والی ہے، جس کے بعد جو ہے وہاں پر بہت بڑا جو ہے وہ قتل عام ہوگا، اور اس کے بعد نریندر مودی کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ تو اس کے اپوزٹ میں جو ہے وہ راہل گاندھی کے آنے کے چانسز ہیں، اور راہل گاندھی ہو سکتا ہے بغیر کسی الیکشن کے بغیر ووٹنگ کے جو لوگ اس کو لا کے بٹھا دیں، مطلب بے تاج بادشاہ بنا کے۔ یہ یاد رکھیے گا کوئی بھی ہو پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے، لیکن کم از کم وہ اتنا زیادہ خبیث نہیں ہے، وہ الگ قسم کا خبیث ہے۔ بہرحال اب آپ کو بات کرتے ہیں آگے کی طرف۔ تھوڑی سی خبر میں یہاں شامل کروں گا الطاف حسین صاحب اور آفاق احمد صاحب کے حوالے سے۔ الطاف حسین صاحب مسلسل اس چیز کو جو ہے وہ سراہ رہے ہیں کہ پاکستان نے بہت اچھا جو کام کیا ہے، اور پاکستان نے جس طریقے سے ایک یہ ثابتی کی کوشش کی ہے بہت بہترین کام کیا ہے۔ تو اسی چیز کو لے کے جو ہے وہ ہم لوگوں کو آگے چلنا چاہیے، اور آپس میں جتنی نفرتیں ہیں وہ ایک دوسرے کے اندر سے بھی ختم کر کے اور ملک کی فلاح و بہبود کے لیے اور دین کے لیے جو وہ اٹھنا چاہیے۔ خاص طور پہ مسلم امہ کو وہ ہمیشہ جو وہ ایڈریس کرتے ہیں کہ مسلمان ممالک سارے ایک ہو جاؤ کسی طریقے سے، تاکہ کسی کی جو ہے وہ جرت نہ ہو کہ ہم میں سے کسی کو بھی کوئی تکلیف دینے کی۔ اب آفاق احمد صاحب پہ بہت اہم بیان آئے جو ایکچولی ایڈریس کرنے والی بات ہے۔ جی ہاں، آفاق احمد صاحب نے کہا کہ جتنے بھی مہاجر ہیں کسی بھی پارٹی کے اصل جماعت میں آ جائے، یعنی کہ ان کا دو اصل جماعت سے مراد دو چیز ہو سکتی ہے، یا تو ایم کیو ایم الطاف حسین والی، کیونکہ اگر 90s سے پہلے کے دیکھیں تو ایم کیو ایم یعنی مہاجر قومی موومنٹ جو تھی اس کے تو بانی اب ظاہر ہے کہ اس کے بعد بھی جب الطاف حسین نے ایم کیو ایم بنائی تھی تو ایم کیو ایم یعنی مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد صاحب کے پاس تھی، تو سب کو وہ جمع کر رہے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ اسی آفاق احمد والی ایم کیو ایم میں کہہ رہے ہیں کہ جتنے ناراض تھے، جو کچھ بھی تھے، مجھ سے تھے، کسی سے بھی تھے، میں سب سے معافی مانگتا ہوں، سارے آ جائیں، ہم لوگوں کو آپس میں ایک ہونا ہے اور ایک ہو کے کھڑا ہونا ہے۔ اب ایسا لگ رہا ہے کہ شاید جو ہم لوگوں کی تھنکنگ ہے کہ الطاف حسین صاحب کی واپسی کے چانسز، مجھے لگ رہا ہے کہ الطاف حسین کی واپسی کے چانسز جو ہے وہ تھوڑا سا شاید لیٹ ہو جائیں، اور اس سے پہلے ان کے لیے راستہ ہموار کرنے کے لیے شاید آفاق احمد صاحب جو وہ میدان میں آئے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو لگے کہ ہاں یہ اب کچھ بہت اچھا ہونے والا ہے، کیونکہ آفاق احمد صاحب اس وقت دیکھ رہے ہیں کس طریقے سے کراچی والوں کے حالات ہیں، کس طریقے سے کراچی والوں کے ساتھ ہو رہا ہے، مہاجروں کو کس طریقے سے جو وہ سائڈ لائن کیا ہوا ہے، دیوار سے لگایا ہوا ہے، اور لوٹ مار ہو رہی ہے۔ کل آپ نے دیکھا ہوگا پولیس والا بھی صدر کے علاقے میں اور پتہ نہیں کہاں کہاں جو وہ لوگوں کو پکڑا گیا، جو پولیس والے بدماشیاں کر رہے ہیں، چوریاں ڈکیتیاں کر رہے ہیں۔ اگر ان کو پکڑا جاتا ہے آپ دیکھیے گا ان کو کوئی چارجز تو نہیں لگیں گے، سسپینڈ کر دیا جائے گا، سسپینڈ ہو کے انہوں نے کہاں جانا ہے، چلے میں چلے جائیں گے جا کے، یا آپ کا جو ہے وہ سرائکستان میں چلے جائیں گے، یعنی ڈی آئی خان وغیرہ جہاں پر ہے، تو ادھر ہی کہیں ان لوگوں نے جانے، انہوں نے یہاں رہنا نہیں، کیونکہ گھر بار یہاں پر ہوں گے۔ یہ بات یاد رکھیں۔ دیکھیں پولیس ہماری جو ہے وہ سارے کے سارے خراب نہیں ہے، لیکن چند لوگوں کی وجہ سے پورا محکمہ برباد ہو رہا ہے، اور اس محک میں جو باقی جو لوگ ہیں جو اسٹرانگ ہیں، اچھے ہیں، وہ ان لوگوں کے خلاف کچھ کر نہیں سکتے، کیونکہ ان کی جڑیں جو ہیں وہ آپ کے جو ہے وہ سیاسی پارٹیوں کے ساتھ ملی ہوئی ہیں، اور سیاسی پارٹیاں جو ہے ظاہر ہے کہ ان کو ہاتھ بھی لگانے نہیں دیتی۔ یہ آج کی بات تھی۔ آپ لوگ بتائیے گا کہ ویڈیو کیسی لگی، لائک کر کے شیئر کریں، میرا واٹس ایپ چینل ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔